بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ٹویوٹا ویگو۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2004 ماڈل ہے، جبکہ ویورز گاڑی کی رجسٹریشن 2007 میں کرائی گئی ہے، یعنی آن ورڈ یہ گاڑی 2007 کے بعد استعمال میں آئی ہے۔ ویورز لو بجٹ میں بہت شاندار گاڑی مل رہی ہے۔ آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ گاڑی کے بارے میں مکمل ڈیٹیل دینے سے پہلے ایک چھوٹی سی درخواست، آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہے۔ تو ویورز چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے ٹویوٹا ویگو، ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2004 ماڈل ہے، جبکہ ویورز گاڑی کی رجسٹریشن 2007 میں کرائی گئی ہے۔ گاڑی کی اگر مائلیج کی بات کی جائے تو یہ گاڑی 150,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ گاڑی کی اگر فیول کی بات کی جائے تو یہ گاڑی ڈیزل پہ ہے۔ ویورز اب اگر گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو کنڈیشن وائز گاڑی جو ہے بالکل منٹ کنڈیشن کار ہے۔ گاڑی پہ آپ کو ایکسٹیریئر وائز باڈی پہ کسی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ یا کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا۔ ایکسٹیریئر وائز گاڑی جو ہے بالکل منٹ کنڈیشن کار ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کے جو ہیں دو پیس شاورڈ ہیں ڈیو ٹو فریش لوک۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کسی قسم کے کوئی بھی چھوٹے یا بڑے ایکسیڈنٹ وغیرہ میں انوالو نہیں رہی ہے۔ ویورز گاڑی کے اگر انجن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی 3000 cc ڈیزل انجن کے ساتھ ہے۔ گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ میکینیکلی گاڑی 100% فٹ ہے۔ میکینیکلی گاڑی میں کسی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے۔ گاڑی کی تمام سسپینشن 100% اوکے ہے اور ورکنگ حالت میں ہے۔ ویورز گاڑی کے اگر انٹیریئر کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو انٹیریئر ہے نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر ہے۔ انٹیریئر وائز گاڑی پاور سٹیئرنگ اور پاور ونڈوز کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں اینڈرائڈ کی LCD وتھ بیک کیم وغیرہ انسٹال ہے۔ گاڑی کی اگر ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی مینول ٹرانسمیشن کے ساتھ ہے۔ اوورآل گاڑی کا جو انٹیریئر روم ہے نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر روم ہے۔ انٹیریئر وائز گاڑی جو ہے ٹوٹلی اپنی جینوئن کنڈیشن میں ہے۔ ویورز گاڑی کی اگر فیول ایوریج کی بات کی جائے تو گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی جو ہے پر لیٹر پہ جو ہے 14 کلومیٹر کی ایوریج دیتی ہے۔ ویورز اب اگر گاڑی کے ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کی جو فائل اور کاپی ہے بالکل اوریجنل ہے اور ان کے پاس اویلیبل ہے۔ گاڑی کی ٹوکن ٹیکس وغیرہ پیڈ ہوئے ہوئے ہیں۔ گاڑی کی اگر رجسٹریشن کی بات کی جائے تو یہ گاڑی اسلام آباد نمبر پر رجسٹرڈ ہے، اور ویورز گاڑی کی جو لوکیشن ہے G13 اسلام آباد کی ہے۔ ویورز اب اگر گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی جو کالنگ پرائز مانگی گئی ہے یہ تقریباً 28,90,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز ہے، اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے۔ تو ویورز آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے گاڑی کے اونر کا کانٹیکٹ نمبر ایڈ کر دیا ہے، آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ویورز آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔